अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़इज़ा क़ज़य्तुमुस्सलाता फ़ज़्कुरुल्लाह क़ियामन व qu'ूदन व अला जुनूबिकुम फ़इज़ा इत्मअननतुम फ़अक़ीमुस्सलाता इन्नस्सलाता कानत अलल मुअ्मिनीना किताबन मौक़ूता। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुन निसा इंजमा पारा योसल 3 नंबर आयत दी रियायतुन व मक्कियतुन सरबत मुनासबतानी जब मक्कियतुन की द सलातुल असर और द सलातुल खौफ जिक्र को शुरू बस पदी आयतुन की अल्लाह पाक फरमाई कि तासो द सलातुल खौफ न फारिगशी और कलदर तबिया अमन में लोशु बिया तासो द खुल मामूल मुताबिक मुन जारी उसाती और अल्लाह पाक याद के तासो का यरकी सलातुल खौफ की गर्जी दिलम उकड़ल यौ रकात को तासो द दुश्मन मुकाबले तलाड़ ब्यादेम रकात द पारा प्यारा तासो का सलातुल खौफ की द मजबूरे तहत गर्जे दिलम उकड़ल और तासो द सफर प दौरान की फमाज के कसर हो और दगदवाड़ द मजबूरे तहत इबादत सफर की द कसर द मजबूरी द तकलीफ की द तकलीफ तो वजह न तास आसानी शरीयत कर और में द जिहाद प दौरान की द यरी प सूरत की तासता मानजे की गर्जे दिल दाम मजबूरी द दाम तासता शरीयत की सहूलत और आसान क्या दर या जिकल तास न यर खत्म शुला तास अल्लाह पाक याद वही और मुनस्तक़बल खुशू खुजू मुताबिक द सुन्नत व मुस्तहब्बात मुताबिक अदा अलबत्ता बसलातुल खौफ की तास सहूलत मिलो शो यो रकात कवई और या सही देम रकात तबियान हासिल खुद दीन इलावा जिहाद के दौरान की तास अल्लाह पाक याद कई तास दवलाल हालत भी कदनास की हालत भी कपड़ड़ बांधे दमलास के हालत भी बाहर हालत की ब्याह अल्लाह पाक याद होई और कल चदना यर खत्म शुला इत्मीनान मिलो शो या सफर को खत्म शो तास मुंजुन ब्या कामिल तरीके से अदा जक जदामुन दा मोमिनान बांधी तकबल मकबल वक्त बांधी वक्ती मुकर्रर बांधे परसु दायत की करीम दलील दी नमाज़ द वक्त परस के दो दफा उनको तास जवाई च मांझे के ध्यान लस्तर यो पकी नमाज़ वक्त भी जंदल दागे दलील दा च मकबल वक्त बांधे बमुनसी और दीन इलावा कुरान करीम के अल्लाह पाक सूरे बकरा के फरमाई हाफिज़ू अलस सलावात वस्सलातिल वुस्ता तासद मंजूर हिफाजत कोई और हिफाजत तमांजो मकबल वक्त की अदायगी तकम मांजो वक्त भी बागी के अरम मुनस्कवई बल बन करो लके मिसाल द सहर तमांजो वक्ती द सहर मुनस्की की नमाज फकीन पर की नहीं और नमाज फकीन नमाज वक्ती में नमाज फकीन की नमाज कर रखेगी तो हर मानजल पार अव्वल वक्त अल्लाह पाक मुकर्रर करे उसकी औसनी जमा बेन सलातेन कई लगे मिसाल मामूली होते बारात बोले यो इरादे सलातेन माजिगर माकाम यो माकाम मासकन यो जे की मासफकीन माजिगर यो जे दी मुनजिल की वयो मुनस्की की यो बनी दकम मुनस वक्त द मुनस को शो और दकम वक्त नदी द मुनस को न शो जगह हदीस के अल्लाह पाक फरमाई कि ताज़ा मकबल वक्त मुनस को तो जो वक्त नमाज फकीर दी नमाज घर पर की नहीं और जो वक्त मकाम दी नमाज खुदन पर की नहीं अलबत्ता वज़ायुन दलील इत्तिफाक दाइम मुत्तहिदीन सर मुस्तस्ना दी चागात
د مزدلفه په میدان کې د حج په صورت کې د مقام د ماسوتن هغه منځونه د دین مستثنا د دین علاوه کوم منځونه په یو ځای باندې کول یو خدای آیت ته خلاف دي. بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث عبد الله بن عباس رضی الله عنه نقل کړي وایي چې کوم انسان کوم منځونه په یو ځای باندې په یو وخت کې جمع کړل انسان د ګناه کبیره په دروازه باندې راتګ کو نو منځنه په یو وخت ادا ني یو ادا یو بل قضا او من بغیر عذر قضا کول دا ګناه کبیره ده. بل موطئ امام محمد کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اغا پیغام نقل عمر فاروق رضی اللہ عنہ بلو عملو تا پیغام دے گلو چه منظمہ بنسبان اہم دی پکارون کیا ہم کار اہم عبادت دا من دی او کم انسان سے کم منزنا پیوزیبان ادا کرل دی انسان گناہ کبیرہ اکرو کم منزنا پیوزیبان دنکی دا کم خلق چوئی صلاتین کوئی دائی دا یوم مسکی کی خود منزن کی گی دا سی جمع کی شرکت قول ناروا دی زکر چی دا کم مانزا وقت پی آغا منزبوشی او دا کم مانزا وقت چی دوی دا منزبونشی او بل ورپسی آیت کریمہ کہ اللہ پاک مومنان تا پا جہاد کی دا جسنے چالا کے او دا غیرت ترغیب ورگی چی تاسو جہاد کوئی نو پدی کی سستی مت کوئی بل دشمن اگڑی دا کفارو پا مقابلہ کی دا جہاد فی سبیل اللہ چی تاسو کل میدان تو ہوزئی دا تاسو پدی کی بیا دا زخمنو دا دردنو دا تکلیفنو پرواہ مکوئی زکر سنگ چی تاسو زخمنات کی گئی تکلیف در تا ملاوی گی داشان ستاسو دشمن کافر تا ہم ملاوی البت ستاسو داغی پا منز کی فرق دی تاسو اللہ پاک دا ثوابونو دا جنت امید ساتی او کافر دا امید نساتی تاسو پا جہاد کی سستی نکوئی کافران ذرا پا جہاد کی خدا غیرت دا جرعت او دا بہادر مظاہرت نو اللہ جل شانو فرمائی فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ پس ہر کل چتاس ادا کی دوامنس صلاة الخوف وَذَكُرُ اللَّهَ پس تاسو یاد کے اللہ پاک قیاماً پولا رباتی وقعودن و پناست باتی وعلا جنوبی شمدر پہالت کی دا ذکر دا پارا خاص حالت شرط نبی کتا ذکر کے پولارم کولشی پناستم کولشی پگر کے ظلم کولشی او دست نشتا هم ذکر کولشی او دست نشتا هم کولشی بہر حالت اللہ یادولشی او ذکر کولشی فَإِذَتُمْ أَنَنْتُمْ بسکر چتا سب اطمینان باندشوئی یعنی سفر مختم شو بحالت دا حضر کی شوئی یا تاسنا یرلالا دا دشمن امن در تملوش فاقیم الصلاة پستاس قائم کے من وخشو خضو سلام مانزه کی چکم گرزیدل اجازت ہو اگر وہ سپریگ دی نمانزه دا سنت ہو دا مستحبات ہو دا آداب مقدار ہو ساتھ کامل طریقے سر منصدر ان الصلاة كانت على المؤمنین کتابا موقوتا بے شک دا منصیب مومنان باندے فرض موقوتا پقبل وقتی مقرر باندے بالوقت باندے ہر کار کی حج عبادت فرض پقبل وقت روجہ فرض پقبل وقت دین علاوہ منس فرض پخبل وقت جدا کم خلق بیٹے میں بانگونا اور بیٹے نے منزو نہ کئی دادا شریعت نہ خلاف قوان ولا تینو ابتغاء القوم او تاسو ہمت مبیلی پلٹولو دا قوم دا دشمن مقابلہ کوئی ہمت پک حوصلے پک مبیلی ان تکونو تعلمون کجر تاسو یہی چیز تعلمون تاسو تکلیف کی گئی دا زخموننا فإنهم يعلمون كما تعلمون بس یقینا دا کافران تکلیف کی گئی دا زخموننا لگا سنگ چتاسو تکلیف کی گئی وترجون من الله او تاسو امید ساتھی دا اللہ پاک نمادا ثواب لا يرجون جدا کافران امید نساتھی تاسو دا اللہ دا ثواب تمن لري او دا دی دا تمن نشتی وكان الله عليما حكيما او جل پاک ذات علم والا ذات او حکمت والا ذات واقع